مصطفیٰ یا مصطفیٰ، مصطفیٰ یا مصطفیٰ، مصطفیٰ یا مصطفیٰ، مصطفیٰ یا مصطفیٰ، لی خمسة أطفي بها حسب الوباء الحاطمة، المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمة، یہ میرے مالک میں غلام ہے معتبر ان کا مقام، ان کے طفیل دوزخ حرام، میرا وسیلہ پانچ نام، ایک ہے علی ایک فاطمہ، دو بیٹے اور خیر الانام، خمسة أطفي بها حسب الوباء الحاطمة، المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمة، ما بعدهم من نسلهم قد جاءني من قبلهم، ما بعدهم من نسلهم قد جاءني من قبلهم، العابد والفاقر والصادق والكاظم، العابد والباقر والصادق والكاظم، باب نبوت کل ہوا، باب امامت کھل گیا، پھر نسبتوں کا سلسلہ آل نبی سے یوں چلا، عابد امام باقر امام صادق امام کاظم امام، خمسة أطفي بها حسب الوباء الحاطمة، المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمة، ثم الرضي ثم التقي ثم النقي ثم عسكري، ثم الرضي ثم التقي ثم النقي ثم عسكري، ثم محمد مهديا حضرة إمام الخاتمة، ثم محمد مهديا حضرة إمام الخاتمة، نعمت پہ نعمت مل گئی، عاصی کی قسمت کھل گئی، آئے رضا آئے تقی، پھر ہے نقی پھر عسکری، جن پر امامت ہے تمام، بے شک ہے وہ مہدی امام۔